صلى الله عليه يا الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله اللهم صل على سيدنا پڑھ دیجئے وسلم علی يا حبيب الله آئیے اکلام تین اشعار آپ کے گوش گزار کرنے ہیں یا نبی یا نبی یا نبی حسنین کے نانا نانا ہے حسنین کے نانا حسنین کے نانا نانا ہے حسنین کے نانا اور شعر ہے ماحول دیکھیے خوبصورت شعر سماعت فرما لیجئے سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت پر
لجپال نبی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا سایہ نہیں تھا، بڑی خوبصورت بات شاعر نے بیان کی، تھوڑا سا ذکر معراج پاک کے حوالے سے ہے، اس کے بعد انشاءاللہ میرا آخری شعر ہے، سماعت فرما لیجئے۔ بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ، عرش مولا بنا مغل دید کو رب نے بلایا، حشر تلک نہ ہوگا کسی کا، حشر تلک نہ ہوگا کسی کا، ایسا آنا جانا ہے حسنین کے نانا، حسنین کے نانا نانا ہے حسنین کے نانا۔ مکہ ہے حاج سید اصحاب علی شاہ صاحب، سبحان اللہ ان کا انتقال ہوا، سبحان دعا ہے اللہ پاک کروڑ کروڑ جنت نصیب فرمائے، آمین اللہ۔ بڑا خوبصورت مکتے میں کیا خوب لکھتے ہیں، سماعت فرما لیجئے۔ نعت کا یہ فیضان ہے دیکھو، خادی میں غوث جلی کرتا ناز ہے مجھ پہ زمانہ، میں اوصاف علی ہوں، آپ کی آن کے در کا صدقہ، آپ کی آن کے در کا صدقہ، نوکر ہو پرانا حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا۔ یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی، نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، سبحان اللہ۔